الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسين مني وانا من الحسين صلوات بھیج دیں بارگاہ بے کس پناہ میں آیتوں کے پڑھنے والے وہیں بیٹھے ہیں جہاں آیتیں بیٹھی تھیں بارگاہ ہے جہاں قرآن عصمت زہرا کی آیتیں تشریف فرما تھیں ہم سے پہلے ہم سے بہتر لوگ پڑھ چکے ہمارے بعد سلسلہ نواخانی ہے کہ خداوند عالم ہر کسی کی حاضری اور خدمت کو قبول فرمائے بی بی سلام اللہ علیہا حسین علیہ السلام کی دکھیا ماں آپ سب حضرات کی حاضری کو قبول کریں اور زیارت قبول و مقبول ہو انشاءاللہ یہ رونے رلانے کی شب ہے شب گریہ ہے تو کوئی زیادہ زحمت نہیں دوں گا پانچ سے سات منٹ کبھی یہ سوچا کہ پیغمبر نے یہ کیوں ارشاد فرمایا کہ میں حسین سے ہوں ہم سے پہلے مولانا موصوف نے اس بات کی وضاحت کی ایک پہلو پیش کرتا ہوں کہ یہ بھی سبب ہو سکتا ہے جو پیغمبر نے فرمایا کہ حسین سے میں ہوں عموماً یہی ہوتا ہے کہ چھوٹا بڑے سے ہوتا ہے بڑا چھوٹے سے نہیں ہوتا لیکن کلمہ اس کی زبان کا ہے جو وہی بولتا ہے جو وہی کہتی ہے اس کی زبان کا کلمہ ہے مہمانان گرامی خیمہ گاہ حسینی کی خدمت میں ایک ایک فقرہ خصوصی توجہ کے ساتھ کہ یہ اس نے کہا ہے جس کی زبان کے معیار کا نام قرآن ہے اس لیے کہ قرآن نہ خدا ہمارے اوپر لے کے اترا نہ قرآن ہم پر نازل کیا یہ تو معیار اعتبار لب پیغمبر ہے کہ جب خود بولے تو کہا حدیث ہے جب ادھر کا کلام سنایا تو کہا قرآن ہے تو جس کے لبوں کا یہ اعتبار ہو وہ نبی کہہ رہا ہے کہ فقط حسین مجھ سے نہیں ہے میں ہوں حسین سے ایسا کیوں کہا آقا نے ایسا کیوں کہا سرکار نے آخری صف تک کے لیے توجہ سرکار نے کہا ہے تو کوئی راز ہوگا سرکار نے کہا ہے تو کوئی سبب ہوگا سرکار نے کہا ہے تو کوئی وجہ ہوگی آئیے کربلا کو سمجھنا ہو تو منا میں چلیے کربلا کو سمجھنا ہو تو منا چلیے اس لیے کہ منا ہے خواب کربلا ہے تعبیر خواب سے تعبیر کا رشتہ ہے میں منا کو دیکھ رہا ہوں کہ ایک باپ اپنے بیٹے کو لٹا رہا ہے راہ خدا میں ذبح کرنے کے لیے خدا حسین کا واسطہ ہے راہ خدا میں ذبح کرنے کے لیے لٹا رہے ہیں کون ابراہیم کسے اسماعیل کو تو ذبح ہو گئے اسماعیل قتل ہو گئے اسماعیل کہا نہیں بچ گئے تو کیوں بچ گئے کہ کسی نے وعدہ کیا
किसी ने आखिरी सप्तक के लिए किसी ने वादा किया? भाई वादा करने वाले का नाम क्या है? कब वादा करने वाले का नाम हुसैन। इसका मतलब हुसैन के वादे ने इस्माइल को बचा लिया छुरी के नीचे से। अब पूरी दुनिया ये ना सोचे कि जब आजादारों के इतने दुश्मन, हुकूमतें दुश्मन, खजाने दुश्मन, लोग दुश्मन, तो आजादार क्यों हैं? अरे जिस हुसैन के वादे पर इस्माइल बच जाते हैं, उस हुसैन के करम पर आजादार। हुसैन का फिदिया बने।
आइए चलते हैं बारगाहे हुसैन में। ए मेरे मौला, ए मेरे सुल्तान, ए मेरे आका, ए मेरे वाली, ए झोलियां भरने वाले, ए नजात की तहरीर तकसीम करने वाले, ए जायरों को एक आंसू पर जन्नत बांटने वाले, ए अपनी बारगाह में गरीबों को बुलाने वाले, ए सहराए करबला के दामन को भर देने वाले, ए इस्लाम को हमेशा हमेशा के लिए सरबलंद कर देने वाले, हुसैन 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 हुसैन, इतना बताओ हुसैन, इतना बताओ हुसैन। इस्माइल फिदिया बने तो समझ में आता है, आप क्यों फिदिया बन रहे हैं इस्माइल का? आवाज हुसैन आएगी, तू इस्माइल को देख रहा है, मैं इस्माइल की पुष्प किसी और को देख रहा हूं। आय हाय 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 हाय, तू इस्माइल को देख रहा है, मैं इस्माइल की पुष्प किसी और को देख रहा हूं। क्या मतलब? का मतलब यह है कि इस्माइल है मंजर, पसे मंजर कोई और है, पसे मंजर कौन है? का ये इस्माइल ही है जिनके सुल्ब से मेरे नाना को आना है। हाथों को बुलंद कर दीजिए, कलेजा आपकी हथेली पर रख रहा हूं। इसी इस्माइल के सुल्ब से मेरे नाना मोहम्मद को आना है। अगर इस्माइल ज़िबा हो गए, मोहम्मद दुनिया में ना आएंगे। अगर इस्माइल ज़िबा हो गए, मोहम्मद दुनिया में ना आएंगे। इसका मतलब ये हुसैन का वादा कुर्बानी था जो दुनिया में नूर मोहम्मद के आने का सबब बना। अगर हुसैन वादा ना करे, इस्माइल ज़िबा हो जाए, मोहम्मद दुनिया में ना आए। अब समझे क्यों कहा था हुसैन मिलने वाला। रिश्ता यहां से नहीं है, वहां से है। मिन्नियत का रिश्ता फकत यहां से नहीं है, ये वहां से है। अगर हुसैन आगे ना बढ़े, खेमा गाहे हुसैनी है। एक मतला एक शेर पढ़ रहा हूं, बीबी मलिका हो कौनैन की, मेरा नाम लिखना अपनी फेहरिस्त में। मतला आपके भाई के लिए पढ़ने जा रहा हूं, शेर आपकी करबला के लिए पढ़ूंगा, गुफ्तगु तमाम हो जाएगी। खुदा जजा दे आप लोगों को, आपके पैरों के छालों को सलाम। मेरे बरादर बुजुर्ग जनाब जुल्फिकार अहमद चम्बन साहब, मेरे अजीज बरादर जनाब मोहसिन भाई जो नियाग से तशरीफ लाए, बड़े अज़ादार हैं, और तमामी अफराद, हुक्म रहता है भाई का के मसाइब पढ़िएगा, तो बस बात को समेट रहा हूँ।
ہمارے ہاشم بھائی بھی تشریف فرمائے ظفر بھائی, اور میں بہت عزیز رکھتا ہوں فرحان علی وارث صاحب کو کہ بیوی اور جزادے یہ بھی بیٹھے. سنیے گا, میری طرف دیکھیے, نوجوانوں بازوؤں کی مچھلیوں کو جگائیے. حقیر نظروں سے دیکھیں گے, حقیر حقیر نظروں سے دیکھیں گے پھر گرا دیں گے. مصرع ایسا نظر کیا ہے کہ ہم مستحق دعا تھے مگر کوئی بات نہیں. حقیر نظروں سے بالکل تازہ ہیں, پہلی بار عرض کر رہا ہوں, حقیر نظروں سے دیکھیں گے نفیس بھائی, نظروں سے حقیر نظروں سے دیکھیں گے پھر گرا دیں گے. فرات یاد رکھے گی یہ وہ سزا دیں گے. حقیر نظروں سے دیکھیں گے پھر گرا دیں گے. فرات یاد رکھے گی آدم کان مسجود ملائکہ, اللہ نے آدم کو فرشتوں سے سجدہ کروایا, یہ بات ذہن میں رہے. حقیر نظروں سے دیکھیں گے پھر گرا دیں گے. فرات یاد رکھے گی یہ وہ سزا دیں گے. وہ روح پھونکیں گے شہ کربلا کی مٹی میں, وہ روح پھونکیں گے شہ کربلا کی مٹی میں کہ اس کے سامنے آدم بھی سر جھکا دیں گے. وہ روح پھونکیں گے شہ کربلا کی مٹی میں. لفظ بدل دوں, وہ روح پھونکیں گے شہ کربلا کے پیکر میں کہ اس کے سامنے آدم بھی سر جھکا دیں گے. بلال شاہ ہدا کے سلام لکھتے رہو, یہی سلام تمہارا بھی قد بڑھا دیں گے. یار بات تمام ہوئی, بات تمام ہوئی. یہ تحد نظر مجمع ہے مگر کل سناٹا تھا. آج کنیزیں سکون سے بیٹھی ہیں, کل سیدانیہ بے قرار تھی. آج خیمہ گاہ میں روشنی ہے, کل یہی بھڑکتی ہوئی آگ تھی. ایک بی بی ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں بلند ہو گئی آوازیں, تیار ہو گئے رونے کے لیے. عرصے کی شب ہے, اے بی بی ڈر لگتا ہے, یہ ایسی بارگاہ ہے یہاں تو نظر بھر کے دیواروں کو بھی نہیں دیکھ سکتے, اس لیے کہ یہاں آپ رہی ہیں بی بی. مجھے جو کہنا تھا میں نے کہہ دیا. بی بی کیا کروں, آنکھیں بند کر کے پڑھوں,
عرق مگاہ حسینی گودیاں آباد ہیں. دیکھا ہوگا مائیں بچوں کو گودیوں میں سمیٹے چلی آ رہی ہیں. آؤ آؤ بیویوں بچوں کو لاؤ, نونہالوں کو لاؤ, زندگی دیں گے حسین. یہ تو حسین کی غریبی تھی کہ یہی ذوالفقار لیے بیٹھے ایک ننی سی قبر کھودے جا رہے ہیں. آواز گریا آتی جا رہی ہے. غریب زہرا کبھی دائیں دیکھتا ہے کبھی بائیں. اب جو ذوالفقار پہ نظر گئی, ذوالفقار رو رہی ہے. آقا یہ معلوم نہ تھا قبر اصغر بنانا پڑے گی. نوجوانوں روتے بھی رہے, ماتم بھی کرتے رہے. چار سے پانچ منٹ میں مجلس تمام کروں گا. یہ جو آپ اپنی شہزادی کو پرسہ دینے آتے ہیں, کبھی آپ نے سوچا خود شہزادی آپ کو کتنا چاہتی ہے؟ بتاؤں بتاؤں سوگوارو, ہندوستان میں ایک شہر ہے جونپور. جونپور کا ایک واقعہ میں نے بزرگوں سے سنا ہے. ایک خاتون تھی جس کا ایک ہی بیٹا تھا. تو اس کا بیٹا ساتویں محرم سے عموماً جلوس ہوتے ہیں. تو اس کا بیٹا ساتویں محرم سے سبیل لگاتا تھا پانی کی, اور ہر گزرنے والے عزادار سے کہتا تھا نام حسین پانی لو, نام حسین پانی, نام حسین پانی پی لو, نام حسین پانی پی لو. یہی اس کی زندگی کا دستور تھا. ایک سال ایسا ہوا بیمار پڑا اور مر گیا. جس ماں کا بیٹا ہی کل اثاثہ ہو وہ ماں کیا کرے؟ تو ماں روزانہ اپنے بیٹے کی قبر بجاتی تھی, چراغ جلا کے بیٹھی رہتی تھی. اے میرے لال میں آ گئی, اکیلا نہیں ہے تو. کہ اتنے میں محرم کا چاند نکلا, قبر پہ گئی مگر چراغ لے کے نہ گئی. جا کے بچے کی لحد کو دیکھ کے کہا میرے لال اب جنگل میں مارے جانے والے آ گئے ہیں, اب دس دن میرا رستہ نہ دیکھنا, میں تجھے ملنے نہ آؤں گی. ماتم کرو نوجوانو, کربلا ہے. اب میں دس دن نہ آؤں گی, میرا رستہ نہ دیکھنا. سوگوارو پہلی محرم ہائے حسین, دوسری محرم ہائے حسین, تیسری محرم ہائے حسین, ساتویں محرم آئی بچے کی یاد آئی سبیل حسین. بوڑھی ماں پانی لے کے سر راہ کھڑی ہو گئی, نام حسین پانی پی لو میرا بچہ نہ رہا, پانی پی لو میرا بچہ نہ رہا, پانی پی لو. نام حسین پانی پی لو. لیجیے ساتویں محرم, آٹھویں محرم, شب عاشور, روز عاشورا, اجڑ گئے حسین, باغ زہرا لٹ گیا. شام غریب آئی, شام پڑھ دوں, اجازت ہے پڑھ دوں. شام غریب آئی, ماں رات کے اندھیرے میں شمع لے کے چلی. جیسے ہی قبرستان میں پہنچی تو کیا دیکھا, اس کے بیٹے کی قبر پر کوئی برقع پوش بیوی پہلے سے بیٹھ
بیٹھی چراغاں کر رہی ہے، شمع جلا رہی ہے، آگے بڑھی اے بی بی، شاید تم کافی دنوں بعد آئی ہو، بھول گئی ہو یہ قبر میرے بیٹے کی ہے، اپنے بیٹے کی لاش ڈھونڈو۔ بی بی لگتا ہے بڑے دنوں بعد آئی ہو، بھول گئی ہو یہ قبر تمہارے بیٹے کی نہیں ہے، یہ قبر میرے بیٹے کی ہے۔ بی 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 کچھ نہ بولی، اس نے پھر یہی کہا، بی بی یہ قبر میرے بیٹے کی ہے، پھر کچھ نہ بولی۔ جب تیسری بار کا بی بی جاتی کیوں نہیں ہو، یہ قبر میرے بیٹے کی ہے، مجھے چراغ جلانے دو۔ بی بی نے سر اٹھایا، کہا کیا کہا تو نے، تیرے بیٹے کی قبر ہے، مجھے معلوم ہے تیرے بیٹے کی قبر ہے، ارے تم میرے بیٹے کی عزاداری کرنے میں مصروف تھے، میں تیرے بیٹے کی قبر پا گئی، یاد رکھنا کسی دن میں نے تیرے بچے کی لاش اندھیرے میں نہ رہنے دی، میں روز آتی تھی چراغ جلانے، وہ غربت وہ مظلومہ وہ حسین والیا۔ بی بی غلاموں کا سلام لو، ایک منٹ میں تمام ہو گئی مجلس، ایک منٹ میں تمام ہو گئی مجلس۔ کہ میرے بچے کا محرم کر رہی تھی نا، میں نے تیرے بچے کی قبر پر کسی دن اندھیرا نہیں رہنے دیا، میں نے روز آ کے چراغ جلایا ہے۔ ہائے حسین غریب، ہائے زہرا بی بی، اللہ اکبر۔ آئیے دستے ادب جوڑ کے گزارش کرتے، تمام ہو گئی مجلس، دستے ادب جوڑ کے گزارش کرتے ہیں، بی بی ایک کنیز کے بچے کی قبر پر اندھیرا ہو گوارا نہیں۔ بی بی شمع جلانے آ گئی آپ، اے بی بی یہی کربلا ہے، شام غریباں ہے، آپ کی پوتی سکینہ اندھیرا